अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नौमान अहमद और आप देख रहे हैं उर्दू इन्फोवॉर्स। नाज़रीन कराम, रूए ज़मीन पर जारी इस खैर व शर के मार्के में शर की तमाम क़ुव्वतें खैर को मिटाकर शर के गलबे के लिए कोशिशें कर रही हैं। इस मार्के में इब्लीस को इसके तमाम शयातीन, जिनमें जिन्नात और इंसान शामिल हैं, इनकी मदद हासिल रही है। शर की क़ुव्वतें हर तरह के मादी असबाब के साथ साथ शैतानी हरबे भी इस्तेमाल करती रही हैं। इन शैतानी हरबों में जादू को बड़े हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जाता रहा है। जैसा कि कुरान करीम की आयत से मालूम होता है कि अल्लाह के दुश्मन यहूद ने अल्लाह की तालीमात के बजाय इब्लीस की तालीमात को तरजीह दी है। चुनाचे खैर का इल्म छोड़कर उन्होंने शैतानी इल्म हासिल करने की कोशिश की। अल्लाह ताला का इरशाद है, वो यहूद इस चीज़ के पीछे पड़े जो शयातीन सुलेमान की बादशाहत में पढ़ते थे, और सुलेमान ने कुफर नहीं किया बल्कि शयातीन ही ने कुफर किया। यहूद ने इस जादू को सीखा और हर दौर में खैर की कुव्वतों को इसके ज़रिए नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से लेकर आज तक ये सिलसिला जारी है। इन अल्लाह के दुश्मनों ने जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक को कत्ल करके ख़त्म करना चाहा, वहीं अपने जादू के ज़रिए भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला आवर हुए। नाज़रीन, एक यहूदी लुबैद इब्ने आसम ने अपनी बहनों के साथ मिलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 6 माह सख्त तकलीफ़ में रहे। इस वाक़े को इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, निसाई, इब्ने माजा और इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैहि अजमाइन वगैरह ने सब ने बयान किया। आपके सामने बुखारी शरीफ की रिवायत रखता हूँ। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू कर दिया गया। इतना सख्त जादू था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा लगता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अज़वाज के पास आए हैं, हालांकि वो आते नहीं थे। रावी सुफियान कहते हैं कि ये सूरत हाल सख्त तरीन जादू में होती है। नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, क्या तुम्हें इल्म है कि जिस मसले में मैं अल्लाह ताला से सवाल कर रहा था, अल्लाह ताला ने मुझे बाखबर कर दिया है। रात ख्वाब में मेरे पास 2 शख्स आए, एक सर की जानिब और दूसरा मेरे पैरों की जानिब बैठ गया। मेरे सर की तरफ जो बैठा हुआ था, इसने पैर की तरफ वाले से कहा कि इनका क्या हाल है। दूसरे ने कहा, जादू किया गया है। पहले ने पूछा, इनको किसने जादू किया है। इसने बताया कि लुबैद इब्ने आसम ने, जिसका ताल्लुक बनी जुरैक के कबीले से है। ये मुनाफिक है और यहूद का हरीफ है। पहले ने पूछा, किस चीज़ में जादू किया है। इसने कहा, सर के बालों और कंघी में। पहले ने पूछा, कहाँ रखा है। दूसरा बोला, बनु ज़रवान के कुएं में, पत्थर की चट्टान के नीचे और तर खजूर के दरख्त की छाल में। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कुएं पर आए और इसको निकाल लिया। फिर फरमाया, ये वही कुआं है जो मुझे दिखाया गया था। गोया इसका पानी ऐसा था जैसे मेहंदी का गदला पानी, और वहाँ खजूर के दरख्त शैतानों के सर की मानंद थे। मैंने कहा भी कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे बदला लेना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने मुझे तो शफा दे दी है और मैं लोगों में बुराई फैलाना पसंद नहीं करता। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से लेकर अब तक यहूदी इस जादू को मुसलमानों के खिलाफ बतौर हथियार इस्तेमाल करते आ रहे हैं। वो इसको मुसलमानों के खिलाफ इनफरादी सतह पर भी इस्तेमाल करते रहे हैं और इज्तिमाई यानी उम्मत की सतह पर भी। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में मैं आपको यहूदियों के कुछ बड़े जादूगरों के बारे में आपको बताऊंगा और इस जादू के फितने से पर्दा उठाऊंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले तमाम देखने वालों से गुजारिश करूंगा कि उर्दू इन्फोवॉर्स को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ भी आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, जादू की 2 किस्में हैं। एक किस्म वो है जो सिर्फ तखय्युल, शोताबाजी और नज़रबंदी से ताल्लुक़ रखती है, इसमें हकीकत कुछ नहीं होती। जबकि दूसरी किस्म वो है जो हकीकत से ताल्लुक़ रखती है। यहूदियों के यहाँ रूहानियत से मुतालिक उलूम को कबाला कहा जाता है, लेकिन ये रूहानियत वो नहीं जिसका तसव्वुर इस्लाम में है। यहूदियों की रूहानियत का बड़ा हिस्सा शैतानियत, सफलियात और जादू से मुतालिक है। कबाला वो इल्म है जिसमें इंसानी जहन को कब्जे में करने के तमाम तर तरीके सिखाए जाते हैं। जादू के जरिए, कीमिया के जरिए, बरकियाती लहरों यानी इलेक्ट्रॉनिक वेव्स के जरिए, हिप्नोटिज्म और टेलीपैथी के जरिए। नाज़रीन, कबाला की हकीकत यहूदी मजहबी पेशवाओं को ही मालूम है। दीगर कौमों से इसको छुपाने के लिए उन्होंने इस इल्म के कई और अहम नाम दुनिया में मुतारिफ करवाए। इनमें से कौन सा हकीकत है, इसका जानना खासा मुश्किल काम है। उन्होंने इस शैतानी अमल के जरिए मुसलमानों के अंदर मुख्तलिफ फितने फैलाए हैं और तरह तरह से मुसलमानों को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करते रहे हैं। चलें अब उन कुछ शैतान परस्तों का जिक्र करते हैं जो ज़ाहिरन कुछ और थे जबकि हकीकत में कुछ और। हमें चाहिए कि दीन के दुश्मनों से होशियार रहें, ख्वाह वो कहीं भी छुपे हों। इन पुरस्कार शख्सियात में जिसका सबसे पहले मैं जिक्र करना चाहूँगा, उसका नाम था अबू ईसा अस्फ़हानी। नाज़रीन, ये 8वीं सदी ईस्वी के शुरू में था। यहूदियों का दावा है कि खिलाफत बनु उमैया के दौर में मुसलमानों की बाहमी खून रेजी इसी के बातनी तसरुफात का नतीजा थी।
اس کے علاوہ ابراہیم ابو العافیہ تھا۔ یہ اندلس یعنی اسپین کے ایک مڈل کلاس گھرانے کا فرد تھا۔ 1278 میں بیت المقدس سے واپس آ کر اس نے اپنے مسیح ہونے کا اعلان کیا۔ یہ اس قدر باطنی قوتوں کا مالک تھا کہ اس نے اپنے جادو کے ذریعے سے عیسائیوں کے سب سے بڑے روحانی پیشوا پوپ نکولس سوم کو تصرف قلبی سے یہودی بنانے کی کوشش کی۔ پوپ نکولس کو جب اس کی سازش کا علم ہوا تو اس نے اس پر اپنے فتوے کے ذریعے لعنت کی اور اسے موت کی سزا کا حکم سنایا۔ قبل اس کے کہ ابراہیم ابو العافیہ کو پھانسی ہوتی، پوپ نکولس خود تیسرے دن مر گیا۔ بعد میں عیسائی عدالت نے اس شخص کو زندہ نظر آتش کرنا چاہا تو اس نے سزا دینے والے پورے عملے کو ججوں سمیت مسحور کر دیا اور وہ اسے سزا دینے میں ناکام رہے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں عاشر لیملن کی۔ یہ شخص 16ویں صدی میں اپنے باطنی تصرفات سے خلافت عثمانیہ کو تباہ کرنے کی کوششیں کرتا رہا۔ اس کا دعویٰ تھا کہ وہ مسلمانوں کا خاتمہ کر کے بیت المقدس واپس دلوائے گا۔ ناظرین، اسی کا ایک ساتھی تھا سباتائی زیوی۔ یہ 1626 میں پیدا ہوا۔ اس کا باپ یورپ کی 2 بڑی تاجر تنظیموں کا نمائندہ تھا، جبکہ یہ خود بھی ایک کامیاب تاجر تھا۔ عربی اور عبرانی زبان کا بہت بڑا عالم تھا۔ اس کے علاوہ یہ قبالہ کا ماہر سمجھا جاتا تھا۔ یہودی اس کو بڑا زاہد اور عابد تصور کرتے تھے۔ 1648 میں اس نے اپنے نبی یعنی مسیح ہونے کا دعویٰ کیا۔ اس کی شہرت اس وقت دنیا میں پھیل گئی جب مصر جا کر اس نے پولینڈ کی ایک خانہ بدوش یہودی فاحشہ عورت سے شادی کر لی۔ اس خبر نے تمام دنیا کے یہودیوں میں کوہرام مچا دیا۔ کسی عابد و زاہد عالم یہودی کا خانہ بدوش فاحشہ یہودن سے شادی کرنا یہودیوں کے ہاں ان کے مسیح کی نشانی تھی۔ چنانچہ وہ مسیح جس کا انہیں انتظار تھا فاحشہ یہودن سے شادی کر چکا تھا۔ اس لڑکی کا دعویٰ تھا کہ اس کے ساتھ مسیح کے علاوہ کوئی اور شادی نہیں کر سکتا، لہٰذا خدا نے اس کو اس بات کی اجازت دی ہے کہ وہ مسیح کے آنے تک جس سے چاہے جنسی تعلق قائم کرتی رہے۔ اللہ کی لعنت ہو اس مسیح دجال پر جس کی بیوی ایک زانیہ فاحشہ ہوگی۔ ناظرین، سباتائی زیوی نے یہودیوں کو تمام مذہبی قیدوں سے آزاد کر دیا اور تمام شریعت کو ختم کرنے کا اعلان کیا۔ سباتائی زیوی یہود کی تاریخ کا ایسا نام ہے جس نے یہودیت کو جڑوں سے اکھاڑ پھینکا اور ایک نئی تحریک جو تمام مذہبی قید و پابندیوں سے آزاد تھی اس کی بنیاد ڈالی۔ دور جدید کی صہیونی تحریک جس کو تھیوڈر ہرزل نے قائم کیا تھا، در حقیقت اس کی بنیاد سباتائی نے ہی رکھی تھی، جبکہ خود تھیوڈر ہرزل بھی سباتائی کا عقیدت مند تھا۔ ناظرین، اس کے بعد یعقوب فرینک جو 1726 میں پیدا ہوا، اس کا تعلق یوکرین سے تھا۔ یہ بھی غیر معمولی روحانی قوتوں کا مالک تھا۔ یہ یوکرین سے ترک وطن کر کے ترکی آ گیا اور ڈونما کا کارکن بن گیا۔ ڈونما یہودی روحانی قوتوں کے اکابرین کی وہ جماعت ہے جو جادوئی تصرفات کے ذریعے خلافت عثمانیہ کو توڑنے کی کوشش کر رہی تھی۔ یہی روحانی اکابرین تھے جو 19ویں صدی کے آخر میں خلیفہ عبد الحمید ثانی کے پاس فلسطین کی خریداری کا سودا کرنے کے لیے گئے تھے۔ اس وفد کا سربراہ کراسو افندی تھا۔ یہ افندی ننگے ملت ننگے دین اتا ترک مصطفیٰ کمال پاشا کا مربی تھا اور یہی افندی تھا جو خلیفہ کے پاس خلافت کے خاتمے کا پروانہ لے کر گیا تھا۔ ناظرین، یعقوب فرینک وہ یہودی ہے جس نے عالم یہودیت کے لیے جنسی آزادی کو بنیادی دینی شعار قرار دیا۔ اس نے مجازی جنسی صورت میں خدا کو پانے کا طریقہ بتایا۔ اس نے خدا کے قرب اور اس تک ترقی کا راستہ یہ بتلایا کہ انسان جتنا پستیوں میں گرے گا، جتنا شریعت کے دامن کو تار تار کرے گا، اتنا ہی خدا کا مقرب ہوتا جائے گا۔ ناظرین کرام، اس کے علاوہ سعید ارمنی، اس کو تاریخ میں سرمد کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ اورنگزیب عالمگیر کے دور میں تھا۔ اس کو باطنی تصرفات اور کالے علم کا ماہر سمجھا جاتا تھا۔ 1660 میں اورنگزیب عالمگیر نے اس کو موت کی سزا دے دی۔ اسرائیل بن ایلیزر، اس کو بال شیم توف کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ یہودیوں کی روحانی تحریک حسیرزم کا بانی ہے۔ یہ بے پناہ باطنی قوتوں اور کالے علم کا مالک تھا۔ یہ بیمار لوگوں کو چھو کر اچھا کر دیا کرتا تھا، پانی پر چلتا تھا، نگاہیں ڈال کر درختوں اور جنگلوں کو آگ لگا کر جھلسا دیتا تھا۔ ناظرین، یہ جادو کے ذریعے غیر معمولی کام کرتا تھا۔ اس نے دعویٰ کیا کہ وہ براہ راست خدا سے رابطے میں ہے۔ وہ یہ کہتا تھا کہ میرے خدا کی سفارش عذاب میں پڑے یہودیوں کو نجات دلاتی ہے۔ اس کی ساری کوششیں خلافت عثمانیہ کو اپنے جادوئی تصرفات سے ختم کرنے کے لیے تھیں۔ اس کے علاوہ یہود کو بھی اس نے بہت فائدہ پہنچایا، جبکہ اس کے مخالفین اس پر عورتوں کا رسیا اور شہوتی ہونے کا دعویٰ کرتے تھے۔ یاد رہے کہ یہ تحریک کوئی معمولی تحریک نہیں، بلکہ اس تحریک نے پوری یہودیت کو اپنے لپیٹ میں لیا اور آج بھی بڑی تعداد میں یہودی اس پر عمل پیرا ہیں۔ یہ شراب کا شوقین اور دیگر نشاور ادویات کا عادی تھا۔ اب بات کرتے ہیں زیو ہرش کلیشر کی۔ اس کی پیدائش 1795 میں ہوئی۔ صہیونیوں کی واپسی کے لیے مغرب کی تمام یہودی اور غیر یہودی قوتوں کو یکجا کرنے میں اس کے جادوئی تصرفات کا سب سے زیادہ دخل ہے۔ ناظرین، مشہور یہودی سرمایہ دار میئر ایمشل روتھ شائلڈ کو بھی اس نے اسی مشن پر لگایا۔ خلافت عثمانیہ کے خلاف تمام باطنی قوتوں کو جمع کرنا اس کا کارنامہ ہے۔ اس نے یہودیوں کو یہ ماڈرن تصور دیا کہ مسیح کی آمد کے لیے خود ہمیں ہی راہ ہموار کرنی ہوگی۔ ناظرین، ان کے علاوہ بہت سے مشہور یہودی جادوگر تاریخ میں ملتے ہیں جو اس درجے تک پہنچے کہ انہوں نے اپنے مسیح ہونے کا دعویٰ کیا
اور اپنے جادوئی تصرفات کو عالم اسلام کے خلاف استعمال کرتے رہے۔ ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام دجالی فتنوں سے ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ معلومات ضرور پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور جاتے ہوئے اردو انفو وارس کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں پھر کسی اور ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔